أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله تمام شركاء المحفل کو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جن آيات کی مجھے تلاوت کا شرف حاصل ہوگا وہ مکمل میلاد شریف کا بیان ہے کیونکہ میرے آقا علیہ السلام کی آمد ہے ربیع الاول شریف چند دنوں میں شروع ہونے والا ہے اور جتنے نعت خوان پڑھ چکے ہیں یا پڑھیں گے جتنے نقیب محفل وہ جو کچھ بیان کریں گے وہ انہی آیات کا مفہوم ہوگا تو میں مبارک بار پیش کرتا ہوں انٹرنیشنل نعت ایسوسیشن کو اور دعا دے کہ اللہ ان سب کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور اللہ کے بارگاہ میں خصوصی دعا کریں اللہ کریم پاکستان پہ اپنا رحم فرمائے فضل فرمائے اللہ چھوٹے بڑے جتنے بھی پاکستان کے لوگ ہیں سب کو اپنی امان اپنی پناہ اور تحفظ عطا فرمائے تلاوت کلام پاک اللہ اللہ اللہ